और नाज़रीन किराम, इस वक्त इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म। जिस बात का सबसे पहले इंतज़ार किया जा रहा था, आखिरकार नतीजा आ गया है। इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से अल कादिर ट्रस्ट केस की समाअत मुकम्मल हो चुकी है। अदालत ने इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से बड़ा अहम तरीन फ़ैसला सुना दिया गया है। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, टॉप ब्रेकिंग न्यूज़ से आपको आगाह करते चले हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर की जानिब से इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से बड़ा हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। इस वक्त सलमान सफदर इस वक्त बाहर आ चुके हैं और अदालत के बाहर आ चुके हैं। इस वक्त काफ़ी खुश दिखाई दे रहे हैं। अल कादिर ट्रस्ट केस का फ़ैसला इमरान खान और बुशरा बीबी के हक़ में बहुत बड़ा फ़ैसला जो है वो सुनाया गया है। बड़ा हुक्मनामा जारी किया गया है। इस वक्त के खसूसी मनाज़र हैं, इस वक्त देख सकते हैं बरह रास्त। 3 मुकदमे मेरे ऊपर बन गए हैं, वो हाथ फेंक के बैठ जाएगा कि मैं नहीं लड़ सकता 3 मुकदमे। 300 मुकदमे लड़ना कोई छोटी बात नहीं थी। उन्होंने हर केस में अपनी लीगल टीम जैसे तैसे भी खड़ी की है, उन्होंने खड़ी की है और लीगल टीम आज 4 साल हो गए हैं अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रही है। तो सारे मुकदमे हैं सर, हर चीज़ का हल है। ये आखिरी अब प्रॉब्लम है तो इंशाल्लाह ये भी हल हो जाएगी। लास्टली सर ये बताइएगा कि अगली तारीख के ऊपर अगर वकालतनामे साइन नहीं होते तो आपके पास क्या ग्राउंड्स होंगे, क्या लीगल पॉइंट्स होंगे जो अदालत में लेकर आएंगे? वाइब्स मिल जाती हैं, आइंदा ऐसा नहीं होगा। आज जितना सख्त ऑर्डर जज साहब ने किया है उसके बाद कोई गुंजाइश नहीं। मैं समझता हूँ आज रात तक, कल तक वकालतनामे हमारे पास होंगे और वकालतनामे आना बहुत खुशाइंद बात है। सुप्रीम कोर्ट में जाने के तमाम उनके रास्ते खुलेंगे। मैं दोबारा बता रहा हूँ, एक मसला नहीं है, आंख का अकेला मसला नहीं है, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट का मसला बहुत बड़ा मसला है। कैद तन्हाई में दोनों को रखना, कैद तन्हाई किसी फ़ैसले में नहीं लिखी हुई कि ये सज़ा देनी है दयाला जेल में, वो सज़ा दी जा रही है। हमारी सुप्रीम कोर्ट जाने की हिकमत अमली और सोच बड़ी पुरानी है, पटिशनें बहुत पुरानी तैयार है। हमारे पास वकालतनामे नहीं है। पावर ऑफ अटॉर्नी के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट आप नहीं जा सकते, जाने की कोशिश की, उस पर ऑब्जेक्शंस लगेंगे। सो हमने ये कहा है कि और भी ऐसे लोग हैं जो सुप्रीम कोर्ट गए हैं जिनकी दाद रसी हुई है, ख़वातीन की दाद रसी हुई है, तो अगर उनकी हुई है तो बुशरा इमरान का केस तो सिर्फ 7 साल इमा का केस है और इमा के केस में जब रोल भी कोई ना हो, खातून का केस हो, 1.5 साल उनकी कैद को हो गया तो ये ज़मानत का केस है। हमारी ग्राउंड बनती है और सुप्रीम कोर्ट हमें ज़रूर रिलीफ देगी। हमें इजाज़त दें, रास्ता खोलें, हमारा रास्ता बंद नहीं करें। थैंक यू। इस वक्त अल कादिर ट्रस्ट केस की समाअत मुकम्मल हो चुकी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला इस वक्त बाहर आ चुके हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर की जानिब से सख्त तरीन आज रिमार्क सामने आए हैं। खुसूसी तौर पे इमरान खान के वकालतनामे साइन करवाने के हवाले से 7 दिनों की मोहलत दी गई है। प्रोसिक्यूटर, एडवोकेट जनरल और नैब को भी जो है आज सख्ती से पेश आए हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अहम तरीन केस की समाअत मुकम्मल हुई। दूसरी तरफ इस वक्त पॉलिटिकल सर्कमस्टांसेस काफ़ी तब्दील होते हुए दिखाई दे रहे हैं। खुसूसी तौर पे कौमी हुकूमत बनाने की तैयारियों के हवाले से इस वक्त बाज़ गश्त है। इस हवाले से जान लेते हैं, नईम हैदर पजोता साहब आज अदालत के अंदर मौजूद थे। जी नईम हैदर पजोता साहब, बताइएगा, आज चीफ जस्टिस साहब ने बड़ा इजहार बरहमी का इजहार किया। हालांकि काफ़ी अरसे से आप लोग अदालत के ऑर्डर लेकर जो है वो अडियाला जेल के बाहर जाते रहे, लेकिन वकालतनामे साइन नहीं हो रहे थे। आज 7 दिन की मोहलत दी है चीफ जस्टिस की जानिब से। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपने जो गुफ्तगू की। बिल्कुल, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, क्योंकि ये 16वें नंबर पर लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जज थे, इनको यहाँ चीफ जस्टिस इसलिए बनाया गया कि आप इमरान खान साहब के केसेस जो हैं उनको इल्तवा करें, उनमें इंसाफ ना फराहम करें। और उसी का शाखसाना करते हुए इन्होंने ये किया कि आज इमरान खान साहब के अल कादिर ट्रस्ट केस की समाअत थी, जिसमें हम कह रहे थे कि इमरान खान साहब की बेल की दरख्वास्त, बीबी साहबा की बेल की दरख्वास्त को सुना जाए, ना कि अपील को सुना जाए। इन्होंने जानबूझ के बेल वाले मामले को रद्द करते हुए अपीलों को सुनने के ऊपर ज़ोर डाला। उसकी रीज़न ये थी कि ये चाहते थे कि अगर अपील यहाँ से डिसाइड होगी, क्योंकि डेफिनेटली फॉरवर्ड एज रिसीव खारिज होगी, खारिज करके तो फिर मामला आइनी कोर्ट में जाए। तो हमने कहा कि जो एक प्रैक्टिस है, प्रोसीजर है, वो ये तरीक़ाकार है कि पहले यहाँ पर जो समाअत होती है वो बेल पटिशन की होती है, तो बेल पटिशन दोनों की सुननी चाहिए। आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? तो इन्होंने कहा था कि आप अदालत आप जाएँ, इमरान खान साहब से मुलाकात करें और मुलाकात करके उनसे मुशावरत करके हमें आके बताएँ। खान साहब से सलमान सफदर की मुलाकात हुई और खान साहब ने कहा कि मैंने बेल पटिशन जो है उस पर आर्गू करवाना है, मैंने अपीलों पे आर्गू नहीं करना। तो ये आके बता दिया गया।
اب دیکھیں بیلز کی حد تک جو ہے سلمان صفدر صاحب وکیل تھے اور اپیل میں ہو سکتا ہے عمران خان صاحب لطیف کھوسہ کو کرتے ہیں یا کسی اور کو وکیل کرتے ہیں. تو جب یہ عدالت کے سامنے آج بھی موقف رکھا گیا کہ ہمارے وکالت نامے تک دستخط کرنے کی اجازت نہیں ہے اور عمران خان صاحب سے ملاقات کی وکیلوں کی اجازت دی جائے, تو انہوں نے وکلاء کی اجازت کو تو مسترد کر دیا. جہاں وکالت ناموں کی بات ہے تو انہوں نے 7 دن کا ٹائم دیا سرکار کو کہ آپ 7 دنوں کے اندر ان کو وکالت نامے دستخط کر کے دے دیں. آپ اندازہ لگائیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آج صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ ہائی کورٹ حکم نامہ جاری کرتا ہے ملاقات کے لیے, ملاقات کی اجازت نہیں دی جاتی. عمران خان صاحب کے وکالت نامے ان پہ دستخط کرنا یہ ان کا لیگل رائٹ ہے, اور آج کی سماعت کے اندر اگر عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ وکالت نامے 7 دنوں کے اندر کر دیں تو اس حد تک نوبت آ گئی ہے کہ ایک شخص کو اس کا لیگل رائٹ لینے کے لیے بھی ہائی کورٹ کے حکم کی جو ہے وہ مدد چاہیے ہوتی ہے. اور جب ہائی کورٹ حکم دیتا ہے, اس سے پہلے بھی جو دیے ان کو نہیں فالو کیا گیا, آج بھی بتایا گیا, تو بجائے یہ کہ آپ یہ کرتے کہ ان کو بلا کے ان کے خلاف کارروائی کرتے, ہتھکڑی لگاتے, سپرنٹینڈنٹ سمیت, ہوم سیکرٹری سمیت, آئی جی جو پریزن ہے اس سمیت, اور جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اور جہاں پر کھڑے اہلکار ہیں سی پی او وغیرہ جو احکامات دے کے لوگوں کو روکتے ہیں کہ آپ آگے نہ بڑھ سکیں, ان تمام لوگوں کو جیل میں ڈالا جاتا تو آج صورتحال کچھ اور ہوتی. آج انصاف کی طرف معاملہ گامزن ہوتا, کیونکہ یہ سہولت کاری کے لیے ان کو بٹھایا گیا ہے. ان کو یہ احساس نہیں ہے کہ عوام کے ٹیکس کے پیسے سے ان کو تنخواہیں ملتی ہیں, یہ یہاں کرسیوں پر بیٹھتے ہیں, ان کو گاڑیاں ملتی ہیں, ان کو گھر ملتے ہیں, ان کو مراد ملتی ہیں. تو یہ عوام کے جو مقبول لیڈر ہیں اس کو بنیادی اس کا حق جو ہے, اس کو انصاف جو ہے, اس کو فیئر ٹرائل جو ہے وہ نہیں دیا جا رہا, وہ دینے سے قاصر ہیں. تو پھر آپ کرسی پر کس جو ہے وہ جواز کے تحت, اخلاقی جواز کے تحت آپ اس کرسی کو ریٹین کرتے ہیں؟ آپ اس کرسی کو چھوڑ دیں. آپ پہ پریشر ہے, اگر آپ کو اس چیز کے لیے لایا بھی گیا ہے تو آپ عوام کے ٹیکس سے پیسے سے تنخواہ لے رہے ہیں. آپ پہ فرض ہے کہ عوام کی آواز سنیں, عوام کو انصاف فراہم کریں. اچھا نعیم حیدر پنجوتا صاحب, اس وقت شہر اقتدار میں کافی خبریں گردش کر رہی ہیں, بلکہ گردش نہیں کر رہی, اب تو اسٹیٹمنٹ کے اوپر, فیکٹ کے اوپر چیزیں آ چکی ہیں. جیسا کہ فیصل واڈا صاحب نے کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں اس حکومت کے لیے کافی زیادہ مشکلات سامنے آ رہی ہیں. کل پاکستان تحریک انصاف کے کچھ رہنماؤں کی جانب سے بھی یہ اسٹیٹمنٹ آئی کہ اگر قومی حکومت بنتی ہے تو ہم اس کے لیے تیار ہیں, اور عمران خان بھی اس والے سے تیار ہو جائیں گے, وہ فتح مکہ کے اوپر یقین رکھتے ہیں. اس طریقے سے چیزیں چل رہی ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں کہ اب یہ سماعتیں کتنی دیر کی رہ چکی ہیں, اور قومی حکومت کے حوالے سے کیا باتیں واقعی سنجیدگی دکھائی جا رہی ہے, خصوصی طور پہ جو فیصل واڈا فرما رہے ہیں, پھر حکومتی کابینہ کے لوگ بھی کچھ ایسی باتیں کرنا شروع کر رہے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے رہنما بھی کچھ باتیں ایسی کر رہے ہیں؟ شال صاحب کیڑی حکومت, کیڑی قومی تے کیڑی دوجی گل ہے. بات سمپل ہے کہ جس ملک کے اندر ایسا وزیر اعظم بٹھا دیا جائے جو چور ہو, لٹیرا ہو, ڈاکو ہو, اور ایسی کابینہ بٹھا دی جائے, ایسی حکومت بنا دی جائے جنہوں نے عوام کے جیبوں پر ڈاکہ ڈالا ہو, ان سے کچھ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ نمبر 1, جس ملک کا وزیر اعظم یہ کہتا ہو کہ 8500 روپے جو ہے جس کی آمدن ہوگی مہینے کی وہ امیر شخص ہے, وہ غریب نہیں ہے, تو کیا اس کی کامن سینس یا اس کی عقل یا اس کی ہوش ٹھیک ہے؟ 8500 سے جن کا اپنا آدھا گھنٹہ نہیں گزرتا, 10 منٹ نہیں گزرتے, ایک جگہ پر ناشتہ نہیں گزرتا, وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک عام آدمی 300 روپے کے اوپر گزارا کر لے, پورا دن اپنی فیملی بچے سارے پالے. 300 سے کیسے پال سکتے ہیں؟ 400 کا تو پیٹرول ہے آپ کا 1 لیٹر, دودھ آپ لینے جائیں تو 250 کا آپ کو وہ ملتا ہے. ٹھیک ہے, دیا ہو, مزدوروں کو ریلیف دیا ہو, تاجروں کو جو ہے وہ کو ریلیف دیا ہو, بلکہ الٹا پیٹرولیم لیوی جو ہے مزید لگانے کی طرف بڑھ رہے ہیں. جو 1,80,000 سے زیادہ تنخواہ کماتا ہے وہ جناب جو ہے وہ اس پہ ٹیکس کی چھوٹ ہے. بھائی پہلے 1,80,000 روپے تو ایک آدمی کو کہو نا, کہ ایک آدمی کے بارے میں ثابت کر کے دکھاؤ نا کہ وہ اتنا کماتا ہے کہ نہیں, جس کی دیہڑی 1000 روپے بھی نہیں بنتی, کبھی ملتی ہے کبھی نہیں ملتی, اس کے بارے میں آپ کہتے ہیں جی کہ جناب آپ کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے. ریلیف ہے تو 1,80,000 سے اوپر کمانے والے کے لیے. تو پھر اسے اندازہ لگائیں کہ یہ بجٹ جو ہے رفقا کے لیے, یہ شرفا کے لیے. اس بجٹ کے اندر جو فوجی فاؤنڈیشن اور دیگر ملکہ, آرمی ملکہ جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں ان کو ریلیف دیا گیا ہے. عام جو سویلینز ہیں, جو ماڑے لوگ ہیں, ہمارے لیے کوئی نہیں ہے. ہم اس کوٹ پہ دیتے ہیں, ہم ٹائی پہ دیتے ہیں, ہم اینک پہ دیتے ہیں, ہم موبائل پہ دیتے ہیں, ہم کھانے پہ دیتے ہیں, ہم پینے پہ دیتے ہیں, ہم جوتے پہ دیتے ہیں, ہم کٹنگ کروانے والے پہ دیتے ہیں, ہم ہر ایک چیز پہ ٹیکس دیتے ہیں. دکانوں والوں پر انہوں نے ڈائریکٹ ٹیکس لگا دیا ہے. ڈائریکٹ ٹیکس کی میں آپ کو سمپل بتا دوں ڈائریکٹ ٹیکس ہوتا کیا ہے. مثال کے طور پر ان تمام چیزوں کے اوپر آپ ٹیکس لیتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کو انڈائریکٹ ٹیکس کہتا ہے. اور ڈائریکٹ ٹیکس سے کہتے ہیں کہ آپ
میری یہ دکان ہے، میرا کھوکا ہے، اب اس کے اوپر بھی ٹیکس آپ ڈائریکٹلی دیں گے کہ آپ نے منتھلی اتنے جمع کرانے ہیں. تو کیا ایسے ملک ٹیکس لگانے سے ملک آگے بڑھتے ہیں؟ ملک بڑھتے ہیں آگے آپ کی پالیسیوں سے، آپ کے اندر قانون اور آئین کی بالادستی سے، آپ کے اندر معاشی استحکام سے، آپ کے اندر سیاسی استحکام سے. آپ نے نہ سیاسی استحکام چھوڑا، نہ قانون چھوڑا، نہ آئین چھوڑا، نہ آپ کی کوئی پالیسی ہے، بس لٹیروں کو بٹھایا ہوا ہے.